बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्ला खान हूँ। बिजली की कीमतों पर हर तरफ एहतजाज हो रहा है और ये पहली ऐसी मूवमेंट बनी है पिछले 5 साल में अवाम की तरफ से कि जिसका तोड़ किसी को समझ नहीं आ रहा। और हर तरफ होने वाला जो एहतजाज है, बिजली के बिल जलाए जाने का जो मामला है, इसको पाकिस्तान की हुकूमत ने बहुत संजीदगी के साथ लिया है, या उनको इस पर पहली मर्तबा तशवीश हुई है कि ये क्या मामला शुरू हो गया और इसको कैसे टैकल करेंगे। और इस वक्त जबकि मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं तो इस वक्त भी प्राइम मिनिस्टर हाउस में एक इजलास चल रहा है और वज़ीर आज़म इन बातों पर गौर कर रहे हैं कि आवाम को रिलीफ कैसे दिया जा सकता है। देखते हैं उसका नतीजा क्या निकलता है और क्या वाकई ऐसा कोई फैसला होता है कि आवाम को रिलीफ दिया जाता है या नहीं। लेकिन बहरहाल ये बहुत ट्रिकी मामला है हुकूमत के लिए। अब सियासी जमातों ने इसमें चलाकियां क्या करना शुरू कर दी हैं। देखिए, पाकिस्तान में सियासी जमातें अपनी सियासत के लिए बहुत कुछ करती हैं लेकिन उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता। महंगाई मुकाओ मार्च निकलते हैं मसलन, अब तक आपने देखा है कि उस महंगाई मुकाओ का जो है वो उस एहतजाज का कोई असर हुआ हो और महंगाई ख़त्म हो गई हो। और ये महंगाई के ख़िलाफ़ एहतजाज किए जाएँ या कुछ और मुतालबात को लेकर एहतजाज किए जाएँ, मईशत बचाने के लिए एहतजाज किए जाएँ, कुछ भी एहतजाज सियासी जमातें जो करती हैं उसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता। ये पहली मर्तबा हुआ है कि आवाम ने, लीडरलेस लोगों ने आकर एहतजाज किए हैं। किसी ने उनको एहतजाज के लिए बुलाया नहीं है। कोई ताजरों ने, या ताजरों ने अगर कॉल दी है तो वो ताजरों के लिए दी है। अवाम खुद ब खुद निकले हैं और बाहर निकल कर उन्होंने बिल जलाए हैं और ये मसाजिद से ऐलान शुरू हो गए हैं। ये बहुत संजीदा मामला है और इसको जो है वो बगैर किसी सियासी जमात के ये एक तरह की एक छोटी सी मूवमेंट बनी है। 3 दिन के अंदर अंदर उसका एक इम्पैक्ट इस हद तक नजर आया है कि इस पर हुकूमती इजलास शुरू हो गए हैं और सियासतदानों को लेने के देने पड़ गए हैं। लेकिन अब सियासी जमातें चलाकी क्या कर रही हैं, वो देख रही हैं कि अच्छा अवाम खुद से खुद निकल आए हैं तो उस अवाम की इस प्रोटेस्ट को हाईजैक करने के लिए या कंट्रोल करने के लिए वो भी मैदान में उतर आए हैं। मसलन MQM ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने कहा है कि मजबूरन हम आवाम के एहतजाज का हिस्सा बन रहे हैं या आवाम के एहतजाज का हिस्सा बनने पर हम मजबूर हो गए हैं। और भाई, आपको किसने बुलाया है? आपसे किसने कहा आप आए और आप जो है वो इनकी आवाज बने? अवाम अपनी आवाज बनने के लिए अब काफी हैं। पिछले 3-4 दिन में उन्होंने दिखाया है कि अगर उनका एक जेन्युइन मसला है तो वो जेन्युइन मसले को एड्रेस करने के लिए पुरअमन एहतजाज कर सकते हैं। और पुरअमन एहतजाज करना लोगों का हक है, पुरअमन एहतजाज करना अवाम का हक है और अपने इस हक को वो इस्तेमाल कर रहे हैं। अब सियासी जमातों के कूदने से क्या होगा? एक तो ये अपनी सियासत चमकाने के लिए आ जाएंगे और दूसरा ये लगेगा कि ये महज एक पॉलिटिकल एक्टिविटी है, अवाम का मसला नहीं है, ये तो सियासत हो रही है। और जब इसको सियासत का लिबादा पहना दिया जाएगा और सियासत का रंग दे दिया जाएगा तो उसका असर खत्म हो जाएगा। तो ये जो सियासी जमातें कूद पड़ी हैं अवाम को लीड करने के लिए कि अच्छा तुम एहतजाज कर रहे हो, चलो मैं तुम्हें लीड करता हूं, खामखा जबरदस्ती। तो जब ये लीड करने के लिए कूद पड़े हैं तो इससे नुकसान लोगों को ये होता है कि इसका इंपैक्ट खत्म हो जाता है, क्योंकि सियासी जमातों पर तो लोग एतबार करने के लिए तैयार नहीं है कि ये इनका मसला हल करेंगे। और खास तौर पर वही लोग जो इस मसले की वजह बने हो। मतलब MQM है, MQM यानी कमाल का ड्रामा है और कमाल की मुनाफिकत है कि खुद हुकूमती पॉलिसीज का हिस्सा थे, काबीना में बैठकर अप्रूवल देते रहे। बिजली की कीमतें 68 रुपए यूनिट तक गई हैं, ये MQM के दस्तखतों के साथ गई हैं। और आज लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए आप निकल आए हैं और कह रहे हैं कि जी हम एहतजाज करेंगे। खुद ही कीमतें बढ़ाकर खुद ही एहतजाज करने के लिए लोगों के साथ निकल रहे हैं। तो लोग बेवकूफ नहीं हैं, लोगों को यह बात समझ आती है कि उनके साथ क्या खेल खेला जा रहा है। और MQM जैसी जमातें जिनका कोई मुस्तकबिल अब दिखाई नहीं देता, और अगर इंतखाबात होते हैं तो MQM जैसी जमातों के लिए एक सीट निकालना भी मुश्किल है, एक सीट निकालना भी। और ये MQM जो है ये कह रही है कि हम आवाम के एहतजाज का हिस्सा बनेंगे और हम आवाम का एहतजाज पर जो है वो एहतजाज करने के लिए मजबूर हो गए हैं। आपको किसने मजबूर किया और आपको किसने दावत दी है? अवाम अपना एहतजाज कर रहे हैं, अवाम अपने मुतालबात कर रहे हैं, एक जेन्युइन उनके कंसर्न है, हुकूमत उनकी बातों को सीरियस ले रही है। अब ये जब MQM आ जाएगी, ये जमात इस्लामी ने भी एहतजाज शुरू कर दिए हैं और अब सबको नजर आ गया कि लोग सड़कों पर आ गए हैं, उन्होंने बिल चलाना शुरू कर दिया, तो हर कोई उसको कैश कराने के लिए आ गया। तो ये जो मुख्तलिफ जमातें, सियासी जमातें जो है वो 2 नंबर ही करने के लिए मैदान में आई हैं। मेरा ख्याल है कि लोगों को इनसे कहना चाहिए कि जी आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे साथ हमदर्दी का इजहार किया, लेकिन हमें आपकी ज़रूरत नहीं है। हम अपने मसले के हल के लिए खुद ही पुरअमन तरीके से एहतजाज कर सकते हैं, पुरअमन तरीके से अपनी आवाज़ उठा सकते हैं। और देखिए, जब सियासी जमात के बैनर के बगैर लोगों ने आवाज़ उठा दी है तो उसका असर ज़्यादा होता है, क्योंकि फिर महसूस होता है कि ये लोगों का वाकई जेन्युइन मसला है।
لیکن اگر یہی لوگ کسی سیاسی جماعت کی چھتری کے نیچے جمع ہو کر احتجاج کرنے لگیں گے تو اس کو سمجھا جائے گا، تاثر یہ ملے گا یہ تو ایک پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہو رہی ہے، یہ تو جی بجلی کی قیمتوں پر سیاست ہو رہی ہے۔ تو اس لیے یہ جو ہائی جیک کرنے کے لیے سیاسی جماعتیں آئی ہیں لوگوں کی اس احتجاج کو اور کیش کرانے کے لیے اور سیاسی فائدہ اٹھانے کے لیے آئی ہیں، میرا خیال ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ وہ ان سے کہیں کہ جی آپ کی بہت مہربانی، آپ نے ہمارے لیے ہمدردی کے 2 لفظ بول دیے، لیکن آپ ہی تو بیماری کی وجہ ہیں اور آپ ہی دوا دینے کے لیے آ گئے ہیں، آپ ہی بیماری کی وجہ ہیں اور آپ ہی دوا دینے کے لیے آ گئے ہیں۔ تو یہ میرا خیال ہے ان کو سمجھانا چاہیے۔ تو یہ ایم کیو ایم نے آج جو پریس کانفرنس کر کے سچے ہو رہے تھے، ایم کیو ایم کے سے پوچھنا چاہیے، سوال کرنا چاہیے ایم کیو ایم سے کہ جناب آپ خود کابینہ میں بیٹھ کے بجلی کی قیمت کو 68 روپے فی یونٹ پر لے کر گئے ہیں، کس منہ سے احتجاج کر رہے ہیں؟ اور اس وقت احتجاج کیوں نہ کیا؟ اس وقت کیوں دستخط کیے کابینہ میں کی میٹنگ میں بیٹھ کے؟ اس وقت کیوں اپروول دیں؟ اس وقت کیوں نہیں آپ نے اپنی اس وقت وزارتیں زیادہ عزیز تھیں اور آج جو ہے وہ آپ لوگوں کے ہمدرد بن کے آ گئے ہیں۔ اب دیکھیے فیصل کنڈی صاحب، مطلب سیاست کس انداز میں ہو رہی ہے۔ فیصل کنڈی صاحب نے کہا ہے کہ جی یہ جو قیمتیں بڑھی ہیں اس میں ہمارا تو کوئی تعلق ہی نہیں ہے، باوجود اس کے کہ وزارتوں میں پوری طرح پیپلز پارٹی بھی شامل ہے اور فیصلہ سازی میں وہ بھی شامل ہے، لیکن کہہ رہے ہیں نہیں یہ شہباز شریف صاحب کی رسپانسبلٹی ہے جو بجلی کی قیمتیں بڑھی ہیں۔ سنیں یہ شہزاد کے پروگرام میں کیا کہہ رہے ہیں فیصل کریم کنڈی صاحب، ان کو سن لیں۔ جب بھی ہماری حکومت آئی ہم نے عوام کو ریلیف دی، چاہے وہ جابس کے سلسلے میں ہو، چاہے وہ تنخواہوں کے سلسلے میں ہو، چاہے وہ پینشن کے سلسلے میں، ہم نے ہمیشہ عوام دوست جو ہے نہیں فیصل صاحب، یہ پچھلے ہفتے جو حکومت ختم ہوئی ہے فیصل صاحب، یہ آپ ہی کی حکومت تھی جس نے بجلی کے بل بڑھائے۔ پچھلے 1 سال میں آپ نے 13 روپے سے لے کے 18 روپے تک بیس ٹیرف بڑھایا، ٹیکسز الگ لگائے۔ یہ آپ ہی کی حکومت تھی جس کو آپ کہہ رہے ہیں کہ عوام دوست فیصلے کرتے ہیں، یہ بیچارے کاکڑ صاحب کا تو قصور نہیں ہے نا اس میں؟ دیکھیں ہم مانتے ہیں کہ ہم اتحادی جماعتیں تھے، ہم اس کو جو ہے اون کرتے ہیں، لیکن جب 2008 سے 13 تک پیپلز پارٹی حکومت تھی، جو فیصلے ہمارے پاس تھے، جب ہمارا وزیر اعظم تھا، تو جب آپ کا وزیر اعظم ہوتا ہے تو آپ کو فیصلے کرنے میں بڑی آسانی ہوتی ہے۔ ہم نے تنخواہیں بھی بڑھائی، پینشن بھی بڑھائی۔ تو آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر بلاول صاحب شہباز شریف کی جگہ وزیر اعظم ہوتے تو مختلف فیصلے کرتے، جو شہباز شریف صاحب نے کیے وہ نہیں کرتے آپ؟ دیکھیں وہ ہماری اتحادی جماعت ہوتی تو ہم فیصلے کرتے، ڈیفینیٹلی اگر بلاول صاحب وزیر اعظم ہوتے تو ان کے فیصلے اور ہوتے اور عوام دوست فیصلے بھی ہوتے۔ یعنی کہ بلاول صاحب کے فیصلے درست ہوتے تو شہباز شریف صاحب کے فیصلے غلط ہوئے ہیں؟ نہیں، یہ آپ کا بیان ہی ہو سکتا ہے، میں نہیں کہتا شہباز شریف کے فیصلے غلط ہو سکتے ہیں یا شہباز شریف کے کیا فیصلے تھے، لیکن جب اگر بلاول صاحب وزیر اعظم ہوتے تو اس وقت جو ہے وہ شاید میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنے اوپر جو ہے وہ تنگی کر کے اور جو ہے عوام کو ریلیف دیتے، اور ہمیشہ جب بھی اس پارٹی کی حکومت آئی ہے عوام کو ریلیف ملا ہے۔ ہم جب 2008 میں آئے تھے ہمیں کون سا پاکستان ملا تھا؟ بارودوں سے بھرا ہوا پاکستان ملا تھا، تو کچھ تمباکو والا پاکستان ملا تھا، اس کے باوجود سیلاب بھی آیا تھا، ہم نے کیا کچھ نہیں کیا۔ اب اس میں سوال یہ ہے کہ بھائی پیپلز پارٹی نے پھر احتجاج کیوں نہیں کیا اس وقت جب یہ شہباز شریف صاحب یہ فیصلے کر رہے تھے؟ کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ شہباز شریف کی ذمہ داری ہے، اگر بلاول صاحب وزیر اعظم ہوتے تو یہ کبھی نہ ہوتا کہ بجلی کی قیمت اتنی بڑھائی جاتی۔ تو اس وقت پیپلز پارٹی نے پھر احتجاج کیوں نہیں کیا اور کیوں نہیں کہا کہ جناب یہ آپ جو فیصلے یہ جو قیمتیں بڑھا رہے ہیں ہم اس کے ساتھ نہیں کھڑے ہیں؟ تو اگین سیاست شروع ہو چکی ہے اور ہر کوئی اپنے سیاسی مقاصد کے لیے جو ہے وہ میدان میں آ چکا ہے، لیکن اگین میں یہ کہوں گا کہ یہ ہائی جیک یعنی عوام کے پروٹیسٹ کو ہائی جیک کرنے کی کوشش ہے اور ایک طرح سے اس کو ہائی جیک کر کے دبا دینے کی ایک کوشش ہے تاکہ اس کا کوئی امپیکٹ ہی نہ رہے۔ اچھا، آخری بات یہ ہے کہ عامر فاروق صاحب کے خلاف جو لوگوں نے ان کے فیصلوں اور جس انداز میں انہوں نے عمران خان کے کیسز کو چلایا ہے تو اس پر لوگوں نے، عوام نے اور پی ٹی آئی کارکنوں نے احتجاج کیا اور ٹرینڈ چلائے بالکل، لیکن اس میں اور آبویسلی ججز کے خلاف یہ نوبت ہی نہیں آنی چاہیے کہ ججز کے خلاف ٹرینڈ چلیں، لیکن اس میں دلچسپ بات یہ ہے کہ پی ٹی آئی کو کرٹیسائز وہ نون لیگ کر رہی ہے جنہوں نے عمر عطا بندیال، اعجاز الاحسن، مظاہر علی اکبر نقوی، منیب اختر اور ان ججز کے بارے میں کہا کہ یہ گینگ آف 3 ہے، یہ گینگ آف 5 ہے، یہ ٹولہ ہے، یہ کرپٹ ججز ہیں۔ مریم نواز نے نہ جانے کیا کیا الفاظ ان کے لیے استعمال کیے اور کیا کیا الفاظ ان کے بارے میں مولانا فضل الرحمان نے کہے، نواز شریف نے کہے، اور آج ان سپریم کورٹ کے ججز کی کردار کشی اور ان سپریم کورٹ کے ججز کے خلاف ٹرینڈ چلانے، بنانے اور گالیاں دینے والے جو سیاستدان ہیں نون لیگ کے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی عامر فاروق کو کنٹروورشل کیوں کر رہی ہے یا ان کے خلاف ٹرینڈ کیوں چلا رہی ہے۔ نہیں چلنا چاہیے، یہ تو میں مانتا ہوں، لیکن لک ہوز ٹاکنگ،
کیا کون رہا ہے؟ نون لیگ جن کا کام ہی سپریم کورٹ پر حملے اور جن کا ماضی ہی سپریم کورٹ پر حملے رہا ہے اور ججز پر اٹیک کرنا رہا ہے، اور وہی جو ہے یہ کس نے ٹرینڈ بنایا تھا لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے بارے میں، داماد ہائی کورٹ، کس نے کہا تھا یہ؟ تو آج آپ کہہ رہے ہیں کہ عامر فاروق کے خلاف کیوں کر رہے ہیں؟ ہونا نہیں چاہیے، مگر ان کو تو نہیں کہنا چاہیے جن کا کام ہی یہ ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔